در پی آئے سامعین کے بوزان گوئل گراؤنڈ یعنی گلوکار جناب محمد عبداللہ شاخ صاحب سے دیکھی سے رحمت اس کے اوپر چھائے رحمت اس کے اوپر چھائے جھوم جھوم کے گائے حق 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 بولو اللہ وارث بولو اللہ وارث بولو اللہ وارث دل بھر جانے قربانی کی دل بھر جانے
رسانی آف کا وارث کون ہے ثانی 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 نور نبی کا لایا لایا حق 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 بولو اللہ وارث بولو اللہ وارث بولو اللہ وارث بلایا پرواز ڈوڈا ڈوڈا آیا پرواز ڈوڈا ڈوڈا